नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन अखलाक ये है कि जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़े तुम उससे जोड़ो, जो तुम्हें महरूम करे उसको अता करो और जो तुम पर जुल्म करे उसे माफ़ कर दो। इल्म व अदब के सारे ख़जाने गुज़र गए, क्या खूब थे वो लोग पुराने गुज़र गए। बाकी है ज़मीं पे फ़कत आदमी की भीड़, इंसान को मरे हुए ज़माने गुज़र गए। अपनी ज़बान की तेज़ी उस माँ पर मत चलाओ जिसने तुम्हें बोलना सिखाया। दुनिया की तारीख़ में कोई किसी के लिए इतना नहीं रोया जितना हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए रोए। आपको जिस शख्स से मोहब्बत हो जाए उसके आखिरत के बारे में सोचा करो कि उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। ये तुम्हारी मोहब्बत की सबसे बड़ी दलील होगी। वक्त ने गिराया है, वक्त ही उठाएगा। आज अगर ज़वाल है तो कल उरूज आएगा। दुनिया तालीम याफ्ता लोगों से भर गई मगर इंसानियत से खाली हो गई। पहले दो लोग लड़ते थे तो तीसरा सुलह करवाता था, मगर अब तीसरा वीडियो बना लेता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो उसे नरम मिजाज बना देता है। जो लोग जानते हों बिछड़ जाने का दुख, वो साथ बैठे परिंदों को भी उड़ाया नहीं करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों, अगर तुम में से कोई चाहता है कि वो अल्लाह से बातें करे तो उसको लाजिम है कि कुरान पढ़े। दर्द का सजदा हो और अल्लाह ना मिले, ऐसा मुमकिन ही नहीं। हज़रत अली ने फरमाया, जो शख्स तुम पर गुस्सा करे मगर फिर भी ताल्लुक़ ख़त्म ना करे, बुरे वक्त में तुम्हारा सच्चा साथी है। आपके घर अगर कोई मेहमान आए और भूखा ही वापस चला जाए तो गोया वो कब्रिस्तान में आया था। नमाज कभी ना छोड़ें, इसलिए कि कब्रों में लाखों लोग तरस रहे हैं कि दोबारा ज़िंदगी मिल जाए ताकि अल्लाह के लिए एक सजदा कर लें। अल्लाह हम सबको पाबंदी से नमाज पढ़ने वाला बनाए। इंसान कितना ही मजबूत हो, अपने से जुड़े लोगों के लिए वो मोम हो जाता है। खुश अखलाकी एक ऐसी खुशबू है जो मीलों दूर से महसूस की जा सकती है। मोहब्बत से मोहब्बत ना करो जब तक मोहब्बत आपसे मोहब्बत ना करे। जब मोहब्बत आपसे मोहब्बत करे तो मोहब्बत से इतनी मोहब्बत करो कि मोहब्बत किसी और से मोहब्बत ना करे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि सुकून के लिए दवा की नहीं, किसी के लफ्ज़ों की ज़रूरत होती है। जब इंसान बेहद तकलीफ़ में होता है और मुस्कुराकर ये कहता है कि मैंने ये मामला अल्लाह के सुपुर्द किया, तो यकीन मानो फर्श से लेकर अर्श तक हर चीज़ लरज़ जाती है और वो आह सीधा सातवें आसमान तक पहुंच जाती है। टूटे दिल से निकली हुई दुआ और आह कभी रायगा नहीं जाती, और जब मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया जाए तो जालिम बच नहीं जाता। वो रहमान और रहीम तो है, मगर क्या तुमने सुना नहीं, वो जुल जलाल भी है। रुकावटें तो जिंदा इंसानों के लिए हैं, मैयत के लिए तो हर कोई रास्ता छोड़ देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम पर माओ की नाफरमानी को हराम करार दिया है। मोहब्बतें इज्जत होती हैं, खैरात नहीं, नसीब से मिलती हैं, औकात से नहीं। दरूद शरीफ का जिक्र हमें अल्लाह की बारगाह में मकबूल करेगा। सब मरकर कब्रों में जाते हैं, लेकिन अच्छा इंसान मरकर लोगों के दिलों में चला जाता है और लोग याद के जरिए उसे जिंदा रखते हैं। खूबसूरती तो ख़त्म और तब्दील हो जाती है, लेकिन सीरत ना तो ख़त्म होती है न तब्दील। मुबारक हैं वो लोग जिनके पास नसीहत के लिए अल्फाज के बजाय आमाल हैं। गरीब अपनी गरीबी से परेशान नहीं है, बल्कि दूसरों की अमीरी देखकर ज़्यादा परेशान है। फिर रफ्ता रफ्ता मैंने ज़िंदगी को समझना शुरू कर दिया तो पता चला कि ज़िंदगी तो सब्र के सिवा कुछ भी नहीं। कोई बिछड़ गया तो सब्र, कोई रूठ गया तो सब्र,
کسی نے کردار پر انگلی اٹھائی تو صبر، جو مانگا وہ نہ ملا تو صبر۔ جس نماز کا جو وقت مقرر ہے اس نماز کو اسی وقت میں پڑھنا فرض ہے۔ وقت نکل جانے کے بعد نماز قضا ہو جاتی ہے۔ جو عبرت سے بھی نہیں سمجھے، دلائل بھی نہ مانے، تو قیامت خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے جو چیز انسان کے ترازو اعمال میں رکھی جائے گی وہ انسان کا وہ خرچ ہوگا جو اس نے اپنے گھر والوں پر کیا ہوگا۔ جب تک نحوست کی تلخیوں کو نہیں چکھ لو گے، سعادت کی شیرنی کی قدر نہیں جان سکو گے۔ تمہیں اللہ کا وعدہ یاد رکھنا ہے، تمہیں یہ یاد رکھنا ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تمہیں یہ کبھی نہیں بھولنا کہ اللہ نے صبر کرنے والوں کا ہمیشہ ساتھ نبھانے کا وعدہ کیا ہے۔ تمہیں اللہ کے وعدوں پر یقین رکھ کر آگے بڑھتے جانا ہے۔ لوگوں کے سامنے مسکراتے رہا کرو اور اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے رہا کرو، کیونکہ دنیا مسکرانے والوں کو پسند کرتی ہے جبکہ اللہ پاک گڑ گڑانے والوں کو پسند کرتا ہے۔ انتظار ایک اذیت ہے، پھر چاہے ہاتھ میں موبائل پکڑے کسی کے میسج کا ہو، چوکھٹ پر بیٹھے کسی کے لوٹ آنے کا ہو، یا زندگی سے ہار کر موت کا۔ دوسرے کے محل میں غلامی کرنے سے بہتر ہے کہ انسان اپنی جھونپڑی میں حکومت کرے۔ وہ پتھر سے مانگتے ہیں اپنی مرادیں اقبال، ہم ان کے امتی ہیں جن کو دیکھ کر پتھر بھی کلمہ پڑھتے ہیں۔ نیکیاں کرتے جاؤ اور دریا میں ڈالتے جاؤ، جب کبھی زندگی میں طوفان آیا تو یہی نیکیاں کشتی بن جائیں گی۔ اے اللہ، مجھے اپنی محبت میں ایسا مکمل کر دے کہ مجھے تیری رضا کے علاوہ کوئی چاہت نہ رہے۔ مشکل بہت چھوٹی ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ نکاح آدھا دین ہے، کسی لڑکی کی طرف ہاتھ اسی وقت بڑھاؤ جب اسے بیوی بنانے کی ہمت رکھتے ہو، صرف جانچنے کے لیے اور معیار پر پورا نہ اترنے پر دھتکارنے کے لیے نہیں۔ ہمیں بتانا کیوں پڑتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں؟ ہمارا کردار ہمارے مسلمان ہونے کی گواہی کیوں نہیں دیتا؟ زندگی کا فلسفہ ہر ایک کے نزدیک مختلف ہے۔ جو جیسے حالات سے گزرا، زندگی اس کے نزدیک وہی ہے۔ گناہ ہر اس عمل کا نام ہے جو تمہارے لیے نقصان دہ ہے۔ نہ صورت بری نہ سیرت بری، برا وہ جس کی نیت بری۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر نماز پڑھنے والے کو علم ہو جائے کہ کیسی رحمتوں نے اسے گھیر رکھا ہے تو وہ کبھی سجدے سے سر نہ اٹھائے۔ کسی انسان کے زوال کی پوری داستان اس کے ایک جملے میں چھپی ہوئی ہوتی ہے، میں تم سے زیادہ جانتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص ایمان کی مٹھاس تب تک محسوس نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ دوسرے شخص سے صرف اللہ کے لیے محبت نہ کرے۔ حضرت علی نے فرمایا، غیبت کرنا کمزور آدمی کی آخری کوشش ہوتی ہے۔ لوہا کبھی خراب نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ اپنے ہی زنگ سے برباد ہو جاتا ہے۔ اسی طرح انسان کو کوئی برباد نہیں کر سکتا، اس کی سوچ اور دوسروں سے امیدیں ہی اسے برباد کر دیتی ہیں۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ جو شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اسے چاہیے کہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جو ہم سوچتے ہیں وہ ہوتا نہیں، جو ہوتا ہے اس کا علم نہیں، اور جو ہوگا وہ بہترین ہوگا۔ تم اگر مصروف ہو تو وقت میرا بھی بہت قیمتی ہے۔ اصل کامیابی کا ہر راستہ نماز سے ہو کر ہی گزرتا ہے، کیونکہ بنا نماز حقیقی کامیابی نہیں مل سکتی۔ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت ہوتے ہوئے معاف کرنا بہترین نیکی ہے۔
درد کافی کما لیے میں نے، ضبط کی اب زکوٰۃ واجب ہے۔ گفتگو سے سمجھ بوجھ میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن تنہائی وہ مدرسہ ہے جہاں عظیم ذہن بنتے ہیں۔ تجربے کبھی ختم نہیں ہوتے اور عقل مند ان میں ترقی کرتا ہے۔ پتہ ہے، جب وقت اور حالات ساتھ نہیں دیتے تب زندگی کا اصل مقصد سمجھ آتا ہے۔ زندگی کا فلسفہ ہر ایک کے نزدیک مختلف ہے۔ جو جیسے حالات سے گزرا، زندگی اس کے نزدیک وہی ہے۔ وہ ایک انگلی جو مشکل وقت میں آپ کے آنسو پہنچتی ہے، ان 10 انگلیوں سے بہتر ہے جو آپ کی کامیابی پر تالیاں بجاتی ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے، اللہ کے سوا ہر سہارا کمزور اور عارضی ہے۔ وقت بہت بڑے اور گہرے زخم دیتا ہے، اس لیے گھڑی میں پھول نہیں، سوئیاں ہوتی ہیں۔ مجھ میں سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ مجھے وقت کے ساتھ بدلنا نہیں آتا۔